بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کرتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. فلا تطع المكذبين ودوا لو تدهن فيدهنون. تو آپ ان تکذیب کرنے والوں کا کہنا کبھی نہ ماننا. یہ لوگ چاہتے ہیں کہ آپ تبلیغ میں ڈھیلے ہو جائے. وَلَا تُطِعْ كُلَّ حَلَّافٍ مَّهِينٍ هَمَّازٍ مَّشَّاءٍ بِنَمِيمٍ مَّنَّاعٍ لِّلْخَيْرِ مُعْتَدٍ أَثِيمٍ عُتُلٍّ بَعْدَ ذَٰلِكَ زَنِيمٍ أَن كَانَ ذَا مَالٍ وَبَنِينَ. اور آپ بالخصوص کسی ایسے شخص کا کہنا نہ مانیں جو بہت جھوٹی قسمیں کھانے والا ہو, بے وقت ہو, تانہ دینے والا ہو, چغلیہ لگاتا پھرتا ہو, نیک کام سے رکنے والا ہو, حد اعتدال سے گزرنے والا ہو, گناہوں کا کرنے والا ہو اور سخت مزاج ہو, علاوہ اس کے کہ اپنے آپ کو دوسرے خاندان کی طرف منسوب کرنے والا ہو اس سبب سے کہ وہ مال اور اولاد والا ہو. اِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ آيَاتُنَا قَالَ أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ. جب ہماری آیتیں اس کے سامنے پڑھ کر سنائی جاتی ہے تو وہ کہتا ہے کہ یہ بے سند باتیں ہیں جو اگلوں سے منتقل ہوتی چلی آئی ہے.